अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। हम तीनों की तरह आज एक और वीडियो, और उसका टाइटल है वीडियो का टाइटल जी आफ्टर ऑल व्हाई नॉट कॉल दीज पाकिस्तानी जाहिल्स। और इंडिया लेटेस्ट मीडिया की वीडियो है जी। ओरिजिनल वीडियो का लिंक इस पे मौजूद है। लाजमीन को भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद, मेरे साथ है मोहम्मद समीर खोखर। लेट्स स्टार्ट। हम ये बचपन से सुनते आ रहे हैं। क्या बात कर रहा है कि पाक चीन दोस्ती हिमालय से ऊंची है, समंदरों से गहरी, और कुछ नया बस अब दोस्ती खत्म। खेत के बीच में जनवरी में जंगली सुअर को भगाते हैं ना, वैसे चाइना भागेगा। चाइना तो भागेगा ही, लेकिन पाकिस्तान उसको कैसे मनाएगा ये भी तो देख लो। भी होगा और ऐसी ऐसी आवाजें आएंगी कि वहाँ से पैर पकड़कर जूती भी नहीं मिलेगी, ऐसे भागेंगे। कि दुनिया के अंदर जितने भी मुसलमान हैं एक जिस्म के मानंद है। अच्छा, अबे भाई अपना भाई भी है ना, यकीन करो मेरा अपना भाई भी हो ना, मैं उस पर भरोसा नहीं करूंगा। ओके, आजकल दौर ऐसा आ गया है। हलवा पकाओ। अगर जिस्म के किसी एक हिस्से में भी तकलीफ होगी तो पूरे जिस्म को उसकी तकलीफ का असर होगा। और इससे बड़ा सितम, इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है? चाइना के पीछे लगे हुए अचारों से ज्यादा खट्टी, शहदों से ज्यादा मीठी, आसमानों से ज्यादा ऊंची, और वो भाई कुत्ता बिल्ली सब खा लेते हैं। वो चाचा गलत हो रहा है ये, बिल्ली नहीं खाते। अब आया ना लाइन पे। कुत्ता खा लेते हैं, वो मेंढक भी खा लेते हैं। अब आप बोलेंगे किराहत आ रही है, किराहत क्यों आ रही है? सुनते जाइए। हमारे बड़े फरमाते थे कि अल्लाह पाक कभी न कभी ऐसे लोगों से भी काम ले लेगा कि जो इस्लाम को जानते भी नहीं होंगे और मानते भी नहीं होंगे। वाह रे वाह, जाहिल वाह, क्या बात है। और ऐसा ही आसमानी ज्ञान ये मदरसे में पढ़ने वाले मौलाना या पढ़ाने वाले मौलाना ही दे सकते। लानत इनके ज्ञान पे। जाहिल खुद तो जाहिल है, आने वाली नस्लों को भी जाहिल करने में लगे हुए हैं। ब्रह्मांड में कहीं भी हो ये कौम जहालत दिखाने में नंबर 1 है। सही बात है। और अफसोस इस बात पर भी हो रहा है कि सब कुछ जानते हुए भी जो हमारे लोग हैं का शिकार हुए चले जा रहे हैं। ये तहार जो बांधने हैं यहूदियों के, ये तो सारे इसीलिए बांधने हैं ना, को हमें पाकिस्तान को घेरा डालने के लिए। अब मुझे यकीन हो गया कि जो एटमी इस्लामी रियासत को इंतशार का शिकार करने के लिए जो साजिश की गई और जो साजिशी किरदार तख्लीक किया गया वो हकीकत बनकर आज हमारे सामने मौजूद है। मुसलमान ममालिक जितने भी हैं उनको ऐसे ऐसे लॉलीपॉप से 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 लॉलीपॉप दे दिए कि उनको ऐसे ऐसी टेक्नोलॉजी मुतारफ करवा दी कि आप उसी में भागते जाओ आगे। ये मौलाना टेक्नोलॉजी के पीछे क्यों भागेगा भाई? ये तो बेहतर हूरों के पीछे भागने के लिए पैदा हुआ है, 4 शादी करने के लिए पैदा हुआ है। तो ऐसी सूरत हाल में व्हाई इज द इंटरनेशनल कम्युनिटी साइलेंट? ये हमारी कोताही है अकेली पाकिस्तान की कि हम आवाज नहीं बन सके। जैसा कि आपको पता है कि अरबिक स्टाइल में एक आखिरी मस्जिद चाइना में बची हुई थी, चाइना ने उसको तोड़ के भी चाइनीज कल्चर के हिसाब से ढाल दिया। चाइना के अंदर दाढ़ी रखना, चाइना के अंदर टोपी पहनना, मोहम्मद नाम रखना, कुरान पढ़ना, सब कुछ बैन कर दिया है। एक वीडियो में तो मैंने ये देखा था कि चाइना के अंदर एक मस्जिद है, नीचे पूरा मॉल चल रहा है, ऊपर मस्जिद है, और उनमें मस्जिद भी नहीं पढ़ने दी जाती, सिर्फ जुम्मे के दिन इजाजत दी जाती है, और 150 आदमियों से ज्यादा को नहीं दी जाती है, वो भी लोकल आदमियों को। बाहर का आदमी तो उसमें जा भी नहीं सकता है। और जब आप उस मस्जिद को दूर से देखोगे तो आपको लगेगा ये बहुत बड़ी मस्जिद है, यहाँ पे 5-7 हजार आराम से नमाज पढ़ लेते होंगे। अरे ये सब उन लोगों का दिखावा है, दिखावा। चाइना ने ऐसा खेल खेला इन मोमिनों के साथ में, इस आसमानी कौम के साथ में, और इन पाकिस्तानियों को इसके बारे में पता भी नहीं है। अरे देवा, ये तो समझते कि चाइना हमारा अच्छा दोस्त है। अबे बिल्कुल गलत फहमी है ये। और दोस्त पीठ में छुरा घोप रहा है, पाकिस्तान भी छुरा घोपने में माहिर है पीठ पे, और चाइना तो उसका बाप है। पाकिस्तान का सिर्फ एक बाप है, मेजर गौरव आर्या। तो इसी टॉपिक पे पाकिस्तान के मदरसे के मौलाना यानी कि जाहिल मौलाना, जाहिल आवाम आज आपको करेगी मनोरंजन। फुल जहालत है, फुल जहालत। आज तो मजा आने वाला है। तो बिना देर के चलते पाकिस्तान। चलो भाई, हम अगर चाइना के साथ चलें तो ये खुशैन बात है, बड़ी अच्छी बात है। चाइना हमारा शुरू से दोस्त रहा है, कभी उन्होंने बेवफाई नहीं की। अमेरिका ने तो हमारे साथ कई दफा बेवफाई की है। ये लेके क्या नाम है, अबे जल्दी बोल। जौल हक से लेके तो हम देख रहे हैं तारीख को, ठीक है। तो बेवफाई करता है अमेरिका, ठीक है। मुझे किसी चीज का डर नहीं है, बिला खौफ मैं ये बात बिला झिझक कर रहा हूँ। बेवफाई नहीं की चाइना ने, कभी बेवफाई नहीं की। चाइना ने हमेशा हमारा साथ दिया है। चाइना हमारा एक अच्छा दोस्त है, फिर भी वो हमारे साथ वो सही चला है। अरे चाचा, रखेलों से कौन बेवफाई करता है? पाकिस्तान चाइना की रखेल है, पहले अमेरिका की थी, अमेरिका वालों ने लात मार दिया। तुम गिड़गिड़ाते हुए चाइना के पैरों में चले गए, चाइना ने तुम्हें अपनी रखेल बना रखा है, और रखेलों को कभी किसी से शिकवा नहीं होता चाचा। तो तुम हो चाइना की रखेल। आपको लगता है कि वो गजा वाली वॉर रुकवा सकते हैं? जी, आपको लगता है वो गजा की वॉर रुकवा सकते हैं जो खुद मुसलमानों का इतना बुरा हाल करे चाइना के अंदर? चाइना बुरा हाल कर रहा है मुसलमानों का। हाँ भाई हाँ। चाइना के अंदर जो मुसलमान है उनकी कंडीशन देखें।
لیکن ہمیشہ سے یہی ہوتا آ رہا ہے کہ چائنا ہمارا دوست ہے, بہترین دوست ہے. امریکہ میں بھی جب چھوٹی موٹی باتیں ہو جاتی ہیں تو وہ بھی مسلمانوں کا یہ تلاشیوں کے بہانے سے برا حال کرتے ہیں. میں جب بھی کوئی ادھر خدا نخواستہ کو معاملات ہو جاتے ہیں تو وہ یہ تلاشی کے بہانے سے ہمیں بڑا ذلیل کرتے ہیں, مسلمانوں کو ذلیل کرتے ہیں. یہ صحیح تھا چاچا, یہ صحیح تھا. مسلمان پیدا ہی ذلیل ہونے کے لیے ہوتا ہے چاچا, اور نہیں تو کیا. چلے امریکہ میں یہ قانون نہیں ہے کہ مسجدوں کو توڑنا ہے, مسجدوں کے سٹرکچر کو چینج کرنا ہے. چائنا نے یہ قانون بنایا 2019 میں, یہ قانون بنایا کہ ہم ہر مسجد کا نقشہ بدل کے چائنا کے مطابق کر دیں گے. انہوں نے مسجدوں کو توڑا بھی. ریسنٹلی ان کی گورنمنٹ نے آرڈر دیا کہ یہ 100 سال پرانی مسجد کو توڑ دو, انہوں نے توڑ دی. جن پنگ سے آرڈر ملنے کے بعد چین میں آخری مسجد بھی توڑ دی. مسجد کو شہید کرنا کوئی وہ نہیں ہے. اگر اس کے متبادل اگر کوئی اچھا وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں, اچھا کرنا چاہتے ہیں, مسجد توڑ کر کیا کریں گے وہ؟ مسجد تو شہید کی جاتی ہے, نیو بنانے کے لیے تو شہید کرنا کوئی بری بات نہیں ہے. تالیاں ہونی چاہیے ان کے لیے, تالیاں. بنانے کے لیے نہیں کی انہوں نے. اگر ان کا یہ کوئی پلان ہے کہ اس سسٹم کو چینج کیا جائے, پہ میں کہوں گا کہ ویری بیڈ. انہوں نے کہا مولویوں کو آپ لوگ دینی تعلیم نہیں دے سکتے بچوں کو. یہ تو مجھے تو پتہ نہیں تھا. یہ تو پھر شیم والی بات ہے, بہت بری بات ہے. پیس پروموٹ کریں گے سر. وہ کیا پیس پروموٹ کریں گے پھر, وہ تو ویری بیڈ. اگر وہ مسجد کو شہید کر کے تو اس کے متبادل نہیں بنا رہے اور کوئی سسٹم کو ہی چینج کر رہے ہیں تو یہ تو ویری بیڈ. ویری بیڈ, ویری بیڈ, ویری بیڈ, ویری بیڈ, ویری بیڈ. چاچا کی آواز رکھ گئی. ارے واہ جائی لو واہ. ابھی تو چائنا کو ہمارا دوست ہے, ہمارا ہمسایہ ہے, ہمارا ہم وطن ہے, اتنی بکچودیاں مار رہا تھا, اور اب ویری بیڈ, ویری بیڈ. کیری اون چاچا. آپ کو لگتا ہے کہ عرب ممالک کو اب ان کے ساتھ گٹھ جوڑ کرنا چاہیے؟ میرا خیال سے پھر ایسا اگر معاملہ ہے تو پھر نہیں کرنا چاہیے. وہ چائنا کو اور انڈیا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ سارے پاپڑ بیل رہے ہیں. سارے پاپڑ, یہ تو آئی انڈرسٹینڈ. یہ تو شروع سے یہ سارا یہ ہمارے مسلم امہ کے خلاف یہ اتحاد جو باندھے ہیں یہودیوں کے, یہ تو سارے اسی لیے باندھے ہیں نا, کو ہمیں پاکستان کو گھیرا ڈالنے کے لیے. یہاں کے مطلب جو سارا سسٹم ہے, کنٹریز ہیں مسلمان ممالک, ان کو گھیرا ڈالنے کے لیے سارا شروع سے کرتا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے کبھی کامیاب نہیں ہوگا, کوئی بھی مسلمانوں کے خلاف کامیاب نہیں ہوگا. میرے اللہ کے نبی نے یہ فرمایا کہ یہ سازشیں کرتے رہیں گے, یہ ان کا کام ہے. لیکن ہم حق پہ کھڑے ہیں, حق کے ساتھ کھڑے ہیں, اللہ ہمارا ساتھ دے رہا ہے. یہ ہندو لوبی صرف پاکستان پر ہی کیوں چلتی ہے, باقی کنٹریز پر کیوں نہیں چلتی؟ دیکھو اس کا جواب تو اسرائیل کیا دے گا تمہارے کو, میں دیتا ہوں تمہیں آج اس کا سب سے سٹیک اور سب سے رائٹ آنسر, جس کو سننے کے بعد میں تم بھی مانو گے اور جو بھی مسلمان سن رہا ہوگا وہ بھی مانے گا. ذرا سنیے. کیونکہ نہ تو تم ہندو رہ پائے, نہ تم مسلمان بن پائے, تم ہو کنورٹیڈ مسلمان. 99.99% ساؤتھ ایشیا کے جتنے بھی مسلمان ہیں سب کے سب کنورٹیڈ ہیں, سب کے سب ہندوؤں سے کنورٹ ہوئے ہیں. اور سب سے کمال کی بات میں سعودی عرب ہے تو ساؤتھ ایشین مسلمانوں کو الہندی مسکین کہتے ہیں. اس کا مطلب دوئم درجے کا مسلمان. وہ تم لوگوں کو مسلمان بھی نہیں مانتے ہیں, اور تم زیادہ مسلمان دکھنے کے چکر میں اوور کانفیڈنس ہو جاتے ہو اور ایسی جہالت بھری باتیں کرتے ہو, ایسے جہالت بھرے کام کرتے ہو. اس سے تم جلیل ہوتے ہو, خوار ہوتے ہو, آٹے کے لیے ترس رہے ہو, $1 بلین کے لیے IMF کے آگے لیٹے پڑے رہتے ہو. اور ہم $1 بلین آج بھی ملک جا کے مانگ رہے ہیں. کیا عزت ہے ہماری آج, ان کی نظروں میں بھی کیا عزت ہے. تمہاری پرابلم یہ ہے, تم سچائی کو سویکار کرو, تم مانو یہ چیز, ہم کنورٹیڈ ہے, ہم کنورٹیڈ مسلم ہیں, ہم ہندوؤں کی اولادیں ہیں. جس دن یہ بات تم سویکار کر لو گے تمہارے آدھے کشٹ اسی دن ختم ہو جائیں گے. یہ کے لیے امپورٹنٹ ہے سر. جی بالکل امپورٹنٹ کیوں نہیں ہے, ہم امپورٹنٹ ہیں, ہم بن کے دکھائیں گے انشاءاللہ. ہم جب اپنا لائن چینج کریں گے تو پھر ہم یہ سارے مسئلے ہمارے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. جب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ اس پہ چلیں گے تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. سمپل سی بات ہے. ہم محنت کریں گے تو آگے جائیں. ہٹ رہے ہیں, جب ہم لائن سے ہٹ رہے ہیں تو پھر ظاہر ہم نقصان اٹھائیں گے. کیسے ہم لائن سے ہٹے ہوئے ابھی ہم ہٹ رہے رہیے, ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار پہ وہ نہیں نا عمل کر رہے, ہم اس سے چینج ہو رہے ہیں. تو جب چینج ہو رہے ہیں تو پھر ظاہر ہے نقصان تو پھر سامنا کرنا پڑے گا. جب تک تم لوگ گھر واپسی نہیں کر لیتے, جب تک یہ سویکار نہیں کر لیتے ہمارے پوروج ہندو تھے, جب تک تو تمہیں نقصان اٹھاتے ہی رہنا پڑے گا. آپ ہمیں بتائیے نا. تو پورا ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھ لیا. ویڈیو دیکھنے کے بعد میں آپ کا کیا وچار ہے, کمنٹ سیکشن آپ کا. آپ بھی ان جاہلوں کو جوتا مارتے ہوئے ضرور جائیے گا. جوتے مارنے میں بڑے مزے آتے ہیں نا. آپ لوگ اپنا خیال رکھیں. آپ کو آپ کے لیے پاکستان سے ریلیٹڈ ویڈیو لاتا رہتا ہے. جے ہند, وندے ماترم, جے شری رام, جے شری رام, جے شری رام. آپ کیا اوپینین رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے. کون ایڈ کی تھا نا آپ اپنا بتائیے. بولنے نہیں دے بارہ جی, پہلے تو یہ بات بتانا چاہوں گا کہ ہمیں تو پتا ہے کہ بھائی ہمارے جو بڑے ہیں
جو تقریباً 500 600 700 سال پہلے جتنے بھی تھے وہ سارے ہندو ہی تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ بھی کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ یہ جتنے بھی پاکستان اور ایشیا میں ہیں وہ سارے جو ہے وہ کنورٹڈ مسلم ہیں، پہلے وہ سارے ہندو تھے یا کسی اور مذہب مطلب ہندو ہی تھے مین، تو بعد میں پھر وہ کچھ جو ہیں وہ سکھ ہوئے یا کچھ جو دوسرے مذہب پہ گئے، کچھ کرسچن ہو گئے، تو پہلے تو سارے ہندو ہی تھے، ٹھیک ہے، یہاں پہ اس ایریا میں تو اس میں تو کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے کہ بندہ کہے کہ کوئی دو رائے رکھتا ہو اس میں، تو جو نہیں مانتا وہ اس کو اپنا پوچھنا چاہیے پہلے شجرہ نسب۔ تو بہرحال جو بات انہوں نے کی ہے کہ جو عربی لوگ ہمیں مانتے نہیں ہیں یہ وہ، ہمیں عربیوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمیں ان عربیوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم اسلام کو اس لیے نہیں مانتے کہ ہم عربیوں کے غلام ہیں، ہم اسلام کو جو ہے وہ ایک ہی ذات کے لیے مانتے ہیں، ہم قرآن پاک کو مانتے ہیں، ہم ان عربیوں کو نہیں مانتے، یہ عربی ہمیں کچھ درجہ نہیں دے سکتے، درجہ ہمارا جو ہے وہ ایک رب کے پاس ہی ہے، تو ہم اس کو مانتے ہیں اور اسی کے حساب سے چلنے کی کوشش چلتے تو ہے نہیں ہے، مجھے پتہ ہے، یہ اب میں کہوں کہ ہم اسی راستے پہ چلتے ہیں، کوئی بھی نہیں چل رہا، یہاں پہ بے ایمان ہے سارے، چوری ان کے ہنوں میں جو جھوٹ بھرا پڑا ہے، جھوٹ ہے، چوری ہے، دھوکے بازی ہے، بے ایمانی ہے، وہ ختم کریں گے تو میں بھی کہوں گا کہ واقعی مسلمان بن چکے ہیں، یہ نام کے مسلمان ہیں سارے، ہمارے سمیت سب نام کے مسلمان ہیں یہاں پہ، کوئی شک ہی نہیں ہے اس میں۔ تو باقی رہی بات کہ آپ اگر انڈین میڈلسٹ کی وجہ ان کو کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر نہیں مانتے اس مذہب کو تو نہ مانے، آپ کو کوئی فورس نہیں کر رہا نا، تو جس طرح آپ اپنے مذہب کو فالو کر رہے ہیں ٹھیک ہے، ہمارے بڑوں کا بھی وہی مذہب تھا، ہم تینوں میں سے کبھی کسی نے کہیں ویڈیو میں یا کہیں پوسٹ میں کوئی ایسی بات کی ہو کہ کسی کا جو ہے اپمان کیا ہو یا کسی کا جو ہے وہ دل دکھایا ہو کسی بھی مذہب کا، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، عزت کرتے ہیں، سب مذہب کی عزت کرتے ہیں، تو ہمارے بڑوں کا جو مذہب تھا ٹھیک ہے، وہ ان کا مذہب تھا، ان کی ہم عزت کرتے ہیں، ہم ان کو کوئی یہ تو نہیں کہتے کہ گالیاں دیتے ہوں یا کچھ ایسا کرتے ہوں، جو دیتے ہیں گالیاں وہ تو بیوقوف ہے نا، ان کو تو اتنا نہیں پتا کہ ان کا مذہب کہہ رہا ہے کہ کسی کو گالی نہ دو، کسی کو جھوٹا نہ کہو، تو ان کو تو یہ نہیں پتا، انہوں نے تو دینی ہے۔ تو باقی رہی بات ویڈیو کی بات کرے تو وہ مولوی جو چائنا کے خلاف کی بات ہو رہی ہے، جو کہہ رہے تھے کہ چاہے امریکہ ہمیں دھوکہ دیتا ہے، یہ کرتا ہے، امریکہ مسلمانوں کے ساتھ غلط نہیں کر رہا، ادھر ان کی مسجدیں ہیں، ان کا سارا وہ اپنے ایزیلی جو ہے وہاں پہ پرفارم کر رہے ہیں، اپنے مذہب کو پریکٹس کر رہے ہیں، اس کی کوئی شک نہیں ہے، لیکن جب ایئرپورٹ پہ چیکنگ ہوتی ہے تو وہ ہم مسلمانوں نے خود اپنا نام بدنام کیا ہے، انہوں نے تو نہیں کیا، ہم نے خود ایسی ایکٹیویٹی کی ہیں کچھ پرانے وقتوں میں کچھ مسلمانوں نے، تو اس کی وجہ سے بدنام ہو چکے ہیں، تو وہ بدنام کی وجہ سے وہ سارا کچھ ہو رہا ہے، اور چائنا جو ہے وہ تو مذہب کے جو ہے وہ پورا بین ایک قسم کا کر چکا ہے، وہاں پہ پابندیاں اتنی لگا چکا ہے، اس پہ کسی پاکستانی کو اصل میں پاکستانی کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے، یقین کرے یہاں پہ نیوز کے نام پہ چائنا کے خلاف کوئی نیوز کہیں ایک بھی نیوز آتی ہو تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے بیچاروں کو، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ بس دوستی ہے، وہ بڑا مطلب ہمارے لیے کر رہا ہے، وہ اسلام کے لیے مسلمانوں کے لیے، وہ مسلمانوں نے اپنے فائدے کے لیے کر رہا ہے، اپنے اندر جو اس کے مسلمان ہیں ان پہ ظلم کر رہا ہے، یہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے بیچاروں کو۔ بالکل ایسا ہی ہے، جس طرح کی وہ پلاننگ لے کے چلے، میرے خیال میں تو جس طرح سے مسجدوں کو کنورٹ کر کے اپنے سٹرکچر کے مطابق وہ بنا رہا ہے، وہ ساری پلاننگ اگر دیکھ کے لے کر آئیں تو وہ ایک دم سے ان سب چیزوں کو ختم نہیں کرنا چاہتا، لیکن آہستہ آہستہ ان ساری چیزوں کو وہ ختم کرنے کی یوجنا بنا رہے ہیں، کیونکہ جیسا کہ اوپر مسجد بنی ہوئی ہے اور نیچے وہ ایک بہت بڑا مال بنا ہوا ہے، تو آنے والے ٹائم میں یہ بھی ممکن ہے کہ اس پوری بلڈنگ کو ایک مال کی شکل میں کنورٹ کر دیا جائے، اور آہستہ آہستہ دیکھیں چائنا جو سٹیپ لے رہا ہے نا وہ پلاننگ کرتا ہے، لیکن وہ لانگ پلاننگ کرتا ہے، وہ سٹیپ بائی سٹیپ کر کے کام کرتی ہیں، جو انہوں نے سٹیپ لیے ہوئے ہیں کہ مولویوں کو داڑھی نہیں رکھنے دینی، کسی بھی روڈ کے اوپر نماز نہیں پڑھنے دینی، تبلیغ نہیں کرنے دینی، یہ پلاننگ انہوں نے بہت پہلے سے کی تھی، اور سٹیپ بائی سٹیپ کر کے انہوں نے سارے ان مراحل کو پورا کیا ہے۔ اس میں ہمیں جو ہے کہ پاکستان کا جو میڈیا ہے اس کا بڑا اہم رول ہے کہ وہ ان چیزوں کو شو ہی نہیں کرتا، کیونکہ میڈیا جب شو نہیں کرے گا تو عوام تک بات نہیں پہنچے گی، کیونکہ عوام خود پاکستانی تو اتنی باشعور ہے نہیں ہے کہ وہ دنیا کی خبر رکھے، انہیں تو بس جو چورن دینا ہے، جو گھٹی پلانی ہے، بس انہوں نے اسی کے اوپر دیکھے نا کہ وہ چاچا جی جو ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ چائنا تو ہمارا بڑا دوست ہے جی، وہ تو ہمارے لیے بڑا کرتی ہیں، وہ تو ہمارے ساتھ بڑے وفادار ہیں، کیوں؟ کیونکہ انہوں نے یہی سنا ہوا ہے، انہیں حقیقت کے بارے میں کچھ بتایا ہی نہیں گیا، بتایا گیا ہو تو انہیں کچھ پتا ہونا کہ چائنا جو ہے وہ اسلام کا اگر سب سے بڑا کوئی دشمن اگر کوئی کنٹری ہے تو وہ چائنا ہی ہے،
चाइना में ये सबसे ज्यादा पाबंदियां हैं, यूरोपियन कंट्रीज में ये कहते हैं जी यहूदी ये करते हैं वो, हालांकि यहूदी वहाँ पे नहीं है। यहूदी इस्लाम के इतने खिलाफ नहीं जितने नहीं चाइना है है। खिलाफ, क्योंकि इजराइल के ऊपर हमने वीडियो जो विजिट टूरिस्ट थे उनके ऊपर हमने उस क्लिप के ऊपर रिएक्ट किया था, तो उसमें हमें देखने को मिला था कि जंग के दौरानिया भी, अभी जंग भी चल रही है फिलिस्तीन की और इजराइल की, लेकिन वहां पे फिर भी मुसलमानों की सेफ्टी के लिए सिक्योरिटी खड़ी हुई है, और बकायदा पूछा जाता है कि अगर आप मुस्लिम है तो इंटर हो सकते हैं, नहीं तो और इंटर छोड़ किसी के दूसरे बंदे को इजराइल नहीं के होना। जो एरिया है उस जगह पे मस्जिद भी है, वहां पे जान भी होती है, नमाज भी पढ़ रहे हैं मुसलमान इजराइल के अंदर। हाँ, और इजराइल की आर्मी सिक्योर कर रही है, इजराइल की आर्मी सिक्योर कर रही है कि यहाँ पे लोगों ने रोजा रखा हुआ है, अभी अफ्तार का टाइम है, अभी लोगों ने आना है, तो कोई गैर जो धर्म है, किसी दूसरे धर्म से ताल्लुक रखने वाला है, उसकी एंट्री बैन है, वहां पे बकायदा चेक किया जाता है। तो ये चीजें जो है यार पाकिस्तान में तो बताई नहीं जाती। पाकिस्तान में बस यही है जी कि जो देख लिया, जो सुन लिया, उसी को मानना है। खुद अवाम ने कुछ नहीं जांचना, छानबीन करनी, कोई सर्च नहीं करना कि दुनिया पे क्या हो रहा है। असल लड़ाई है वहां पे एक लैंड की, जिसको हम मस्जिद अक्सा कहते हैं, वो अपनी दीवारें गिरिया है उनकी, और बस उसी की लड़ाई है असल मेन वहां पे। वो ये नहीं कह रहे कि मुसलमानों को ही खत्म कर दें या मुसलमानों को मार, अगर ये मुसलमान आज वो मस्जिद अक्सा आराम से दे दें तो वो चुप करके ले लेंगे तो, लेकिन वो दे भी नहीं सकते क्योंकि वो मुसलमानों के लिए भी अहम है। बिल्कुल, ये भी तो बात है। बहरहाल ये वीडियो अच्छी थी और मैंने क्लिप अच्छे ऐड किए हुए थे, और हंसने का मौका तो नो डाउट मिला है, इसमें कोई शक नहीं है। बीच में जो बाबा कायद-ए-आज़म का जो उन्होंने क्लिप लगाया हुआ था उस पर ज़्यादा हंसी आई है। बातें कहीं ना कहीं ठीक है, रियलिटी वो करते हैं लोग कुछ, और कुछ लोग जो हैं वो खुद ही बदनाम करने में किरदार अदा कर रहे होते हैं। पाकिस्तानी जो हैं वो कहीं ना कहीं उम्मत मुस्लिमा को, पूरी उम्मत मुस्लिमा को बदनाम कर रहे होते हैं। वो अपनी तरफ से अपना फ़र्ज़ निभा रहे होते हैं कि हम जनाब बड़ा झंडा ऊंचा कर रहे हैं इस्लाम का और ये और वो, तो वो पर्सनल वे में सोचते नहीं है कि हमारा किरदार क्या है माशरे में, हम क्या कर रहे हैं, हमारा क्या मतलब मकसद क्या है आने का, ठीक है। और अगर इस्लाम को हमने चूज़ किया है तो उसके बिहाफ पे हम क्या कर रहे हैं, कुछ भी पॉजिटिव कर रहे हो, नथिंग। तो खड़े होके ज्ञान देना, बात करना, हाँ आपने किया हो ना तो फिर उसके ऊपर बात करें, ऑथेंटिक बात लगेगी। हम तो आपका अपने बयान मजहब भी को ठीक बदनाम होगा। कर रहे हैं बस। हाँ ना, आपका बयान भी बेहतर होगा, आप बात करेंगे तो आपकी बात ऑथेंटिक भी लगेगी, उसमें एक पावर होगी, ठीक है ना। और रब की ज़ात भी जो है वो आपका साथ देती है फिर कि यार ये बंदा काम ठीक कर रहा है, अच्छे हाव स्वभाव का अच्छा इंसान है और अच्छाई फैला रहा है और अच्छाई की बात ही कर रहा है, कहीं ना कहीं वो जो है पॉजिटिव पॉइंट जो है वो आपके काम आता है और आगे चल के वो चेन ऑफ सर्कल बनता है। लोगों को तो आपको इन्फॉर्मेशन पहुंचती है, अगर आप उस चीज़ का मिस यूज़ करेंगे और आपको इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, जैसे चाइना की आपको इन्फॉर्मेशन नहीं है बहुत सारे लोगों को, तो वो चोलू मोलू बने हुए हैं, उनको पता नहीं है कि यार चल क्या रहा है, ये पीछे साजिश क्या है। तो जब हमें पता चला कि यार चाइना तो ये कर रहा है, चाइना तो मस्जिद ना वहाँ पे गिरा रहा है, चाइना तो नमाज नहीं पढ़ने दे रहा, और पूरी रोक टोक कर दी है उन्होंने एक किस्म की। और ऐसा लग रहा है, मैं बार बार मेंशन करता हूँ, ऐसा लग रहा है वो निकालना चाहते हैं कि निकलो यहाँ से, सिर्फ हमें नहीं चाहिए आप लोग यहाँ पे। तो वो वैसा रिएक्ट कर रहे हैं, तो जब वैसा रिएक्शन आए तो सामने पता चल जाता और है। वही काम कर रहे हैं ना चाइना वाले, जैसे पाकिस्तान में कर रहे हैं हिंदुओं के लिए, हिंदुओं उनके के मंदिर गिराना, उनको उनके जो है लड़कियों को उठा के कन्वर्ट करना जबरदस्ती, ताकि वो या निकलें या कबूल कर लें इस्लाम को। तो ये चीज पाकिस्तान और चाइना में फर्क कोई नहीं है माइनॉरिटीज को लेके। हाँ ये बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है, दोनों दोस्त भी हैं। हाँ, करतूतें तो एक जैसी ही होंगी ना, फिर एक जैसी हैं और भाई भाई हैं, तो फिर एक ही समझो, एक समझ ले एक ही खून है और एक ही थाली के चट्टे पट्टे हैं दोनों। तो लेकिन यह है कि चेंज अप होना चाहिए। अवाम जो है कहीं ना कहीं जज्बाती हो जाती है, हाइपर हो जाती है इस चीज़ को लेकर। हाइपर होने की ज़रूरत नहीं है, आप देखें कि सिनेरियो क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन हैंडल किस तरह हो सकती है, उस चीज़ के ऊपर लोगों को दें। अगर कोई एंकर सवाल पूछता है तो उसको सजेशन इस किस्म की दें यार अपने हिसाब से, कि यार वो उसको पता चले कि हाँ नेशनल मीडिया पे आपकी खबर है, रिपोर्ट है, तो पता चले यार एक मुस्लिम पाकिस्तानी ने एक अच्छी सजेशन दी यार, ठीक है। सबसे पहले सजेशन यही देनी चाहिए। अगर किसी से पूछते हैं ना कि वहां पे जुल्म हो रहा है तो ये हो रहा है वो, सबसे पहले जो है वो सजेशन यही हर पाकिस्तानी को देनी चाहिए कि पहले अपनी मिनारिटी के बारे में सोचते हैं, बाद में अगले दूसरे किसी की मिनारिटी के बारे में सोचेंगे, पहले अपने मुल्क की मिनारिटी के बारे में सोचते हैं, उनके लिए अच्छा कर रहे हैं। ये सजेशन होनी चाहिए और ये करना चाहिए पाकिस्तान को।
اپنی منارٹی کے لیے، پھر دوسرے کی منارٹی پہ جو ہے وہ سوال اٹھانے چاہیے. ہم قابل نہیں ہیں کہ دوسرے کی منارٹی پہ، اب چائنا کی منارٹی ہو یا انڈیا کی منارٹی ہو یا کسی اور ملک کی منارٹی ہو، ہم ادھر جا کے سوال اٹھانا شروع کر دیں. ہم خود اپنی منارٹی پہ ظلم کر رہے ہیں، اپنی منارٹی کے بارے میں نہیں سوچ رہے. ہمیں پہلے اپنی منارٹی پہ جو ہے وہ دھیان دینا چاہیے، پھر دوسرے پہ جو ہے چاہیے. اور یہاں پہ تو وہ حساب ہے کہ ہم تو چھوڑے ہیں عوام، تو کہیں نہ کہیں پولیٹیشین جو ہیں وہ وزٹ کرتے ہیں پاکستان کا، تو بعد میں جناب پورا مینار پاکستان جو ہے وہ اس کو غسل دیا جاتا ہے. پتہ نہیں کیا سوچ ہے، کیا ہے. یہی لوگ باہر جا کے جتنے بھی سیاسی پارٹی کے لوگ ہیں، مطلب یہ پولیٹیشنز ہیں، بیوروکریٹس ہیں، لیڈ کلاس ہے، یہ باہر جا کے پتہ نہیں کہاں پہ نان مسلم جو ہے ان کی جگہوں کو وزٹ کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ ہر چیز کر رہے ہوتے ہیں جو منع ہے. جتنے پولیٹیشین ہیں سب کی ڈبل نیشنلٹی ہے. تو مطلب وہ کر رہے ہوتے ہیں، اور یہاں پہ جناب ان کو کیوں لوگوں کو دکھانا ہے، وہ چورن بیچنی ہے، ان کو اس محور کے اندر قید رکھنا ہے کہ یار اس دائرے کے اندر قید رہے، اس سے باہر نکلے نا دنیا میں تو ان کو تو سچائی پتہ چل جائے گی، ان کو تو ہوش آ جائے گی، تو پھر تو یہ ہمارے قابو میں نہیں رہے گے. تو کیا چورن دیا ہوا ہے؟ وہ اسلام کا چورن دیا ہوا ہے. ایک ہندو آیا جی وہاں پہ، وہ اس وجہ سے ہم نے اب یہ یہاں پہ جماعت تھی ایک، پتہ نہیں کون سی تھی، تو سلائی جماعت نہیں پتہ نہیں سلائی تھی کون سلائی تھی، وہ جو جس کا وہ ہے سراج کیا نام ہے، وہی ہے سلائی جماعت تھی. تو بہرحال یہ یہاں پہ چیزیں ہیں. تو اگر یہ مینٹلٹی نہ ہوتی، وہ ایک بھائی چارے کا ماحول ہوتا، تو کب سے جناب یہ انڈیا پاکستان کا مسئلہ جو ہے خاص کر کشمیر کو لے کر اور ان چیزوں کو لے کر یہ حل ہو جانا تھا. آج کل یہ کنورسیشن نہیں چل رہی ہونی تھی کہ ہندو مسلم اور یہ سب، ٹھیک ہے نا. دوسروں کے ساتھ ان کا برتاؤ ٹھیک ہوتا ہے، نان مسلم دوسرے جو ہے، آج کل ہندو کا نام آتا ہے نا تو ہم غیر مسلم سے نفرت نہیں کرتے، ہم صرف اینٹی ہندو ہیں. یہ میں ہر ویڈیو میں یہ کہتا ہوں کہ ہم اینٹی ہندو اور اینٹی یہودی ہیں بس. بہرحال جی سوچ چینج کرنے کی ضرورت ہے. اور ویڈیو ان کی اچھی تھی اور انہوں نے ایڈیٹنگ اچھی کی ہے اور مزہ آیا دیکھ کے، انجوائے بھی کیا. اور ان کی اوریجنل ویڈیو کی لنک اور مبارک کی لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگی، وزٹ کیجیے، سپورٹ کیجیے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.